तारीख की सबसे बड़ी गुमशुदा पहेली ताबूत सकीना। ये कोई आम लकड़ी का संदूक नहीं बल्कि वो मुकद्दस संदूक है जिसे 3 बड़े आसमानी मज़ाहिब की कुतुब में गैर मामूली ताकतों का हामिल बताया गया है। एक ऐसा संदूक जिसमें हज़रत मूसा और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम की निशानियां, उनकी लाठी और तौरात की तख्तियां महफूज हैं, जिसकी मौजूदगी दुश्मनों के दिलों में खौफ और मुसलमानों को मैदान जंग में फतह अता करती थी। मगर हजारों साल पहले ये संदूक अचानक गायब हो गया और उसके बाद से आज तक दुनिया की सबसे बड़ी ताकतें इसे पागलों की तरह तलाश कर रही हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, क्या आप जानते हैं कि इस दुनिया में एक ऐसा मुकद्दस संदूक भी है जिसके बारे में तीनों बड़े आसमानी मज़ाहिब इस्लाम, यहूदियत और ईसाइयत ये यकीन रखते हैं कि इसमें आसमानी ताकतें छुपी हुई हैं। क्या आपने कभी सोचा कि अगर हजारों साल से गुमशुदा वो मुकद्दस संदूक जिसे ताबूत सकीना कहा जाता है आज ईरान जैसे मुल्क के हाथों लग जाए तो दुनिया में क्या बड़ी तब्दीलियां आ सकती हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको ऐसे राजों, ऐसे इंकशाफात और ऐसी तारीखी हकीकतों से आगाह करेंगे जिन्हें बहुत से लोग जानते हुए भी छुपाते हैं। इस वीडियो में आप ये भी जानेंगे कि ताबूत सकीना असल में क्या था और वो अचानक कहाँ गायब हो गया, इसराइल इसे क्यों पागलों की तरह तलाश कर रहा है, आखिर ये कैसे मुमकिन हुआ कि अब इस मामले में ईरान का नाम सामने आ रहा है, इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम, बहीरा तिब्रिया का खुश्क होना और दुनिया के मुस्तकबिल के हैरानकुन वाक़यात किस तरह इस ताबूत से जुड़े हुए हैं, और आखिर में कुछ ऐसे साइंसी नजरियात भी आपके सामने पेश किए जाएंगे जो आपको सोचने पर मजबूर कर देंगे। ये सिर्फ एक वीडियो नहीं बल्कि हजारों साल पुरानी एक गुमशुदा सच्चाई का सफर है। ताबूत सकीना, एक मुकद्दस और तारीखी हकीकत। नाज़रीन गिरामी, आइए सबसे पहले ये समझते हैं कि ताबूत सकीना दरअसल है क्या। ये कोई आम लकड़ी का संदूक नहीं है बल्कि एक ऐसा मुकद्दस आसमानी तोहफा था जिसे अल्लाह ताला ने अपने पैगंबरों के जरिए बनी इसराइल की रहनुमाई और फतह के लिए अता फरमाया। कुरान और बाइबल में इसका जिक्र तफसील से मौजूद है और ये बनी इसराइल की रूहानी और मादी ताकत का सबसे बड़ा निशान था। मुफस्सिरीन और मौर्रिखीन के मुताबिक ये ताबूत तकरीबन 4 फुट लंबा, 2.5 फुट चौड़ा और 2.5 फुट ऊंचा था। इसे शतीम नामी खास और मजबूत लकड़ी से बनाया गया था। ये लकड़ी आज के बबूल या कीकर की तरह समझी जाती है और इसमें खास किस्म की मजबूती थी। इस ताबूत को अंदर और बाहर से खालिस सोने की ताहों से सजाया गया था जो इसकी अजमत और रूहानी हैसियत को जाहिर करता है। सोने का इस्तेमाल सिर्फ खूबसूरती के लिए नहीं था बल्कि ये खास रूहानी तवानाई को महफूज करने और उसे एक खास मैदान में रखने का काम करता था। इस ताबूत के ऊपर एक सुनहरी ढक्कन लगाया गया था जिसे रहमत की कुर्सी, जिसे मुर्सी सीट कहा जाता था। उस ढक्कन पर 2 फरिश्तों के मुजस्समे कंधा हैं जिनके पर फैले हुए थे। उन फैले हुए परों के दरमियान वो मुकद्दस जगह थी जहां अल्लाह ताला की खास तजल्ली और बरकत नाजिल होती थी। ये सिर्फ एक रूहानी अलामत नहीं बल्कि इलाही ताकत का एक मजहर था। फरिश्तों के ये पर दरअसल इस बात की अलामत थे कि इस ताबूत की हिफाजत खुद आसमानी ताकतें करती थीं। कुरान मजीद में इस ताबूत का जिक्र मौजूद है। सूरह बकरा की आयत नंबर 248 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, और उनके नबी ने उनसे कहा कि उसकी बादशाहत की निशानी ये है कि तुम्हारे पास वो संदूक आ जाएगा जिसमें तुम्हारे रब की तरफ से सुकून होगा और हजरत मूसा और हजरत हारून के घराने की बची हुई चीजें होंगी जिसे फरिश्ते उठाए हुए होंगे। बेशक उसमें तुम्हारे लिए बड़ी निशानी है अगर तुम ईमान वाले हो। ये कोई मामूली बात नहीं। इतनी मुकद्दस किताब में किसी चीज का जिक्र होना खुद इसकी अहमियत की सबसे बड़ी दलील है। बनी इसराइल इस ताबूत को अपने साथ मैदान जंग में ले जाया करते थे। उनका ये पुख्ता अकीदा था कि जहां ये ताबूत होगा वहां अल्लाह की मदद और फतह नाजिल होगी। हकीकत भी यही थी कि जिस जंग में ये ताबूत उनके साथ होता वो दुश्मनों पर गालिब आते थे। वो अपने पैगंबरों और बादशाहों के सामने इस ताबूत को रखते, उसके करीब बैठकर दुआएं मांगते और अल्लाह की मदद तलब करते थे। ये संदूक उनके लिए रूहानी सुकून, बरकत और इत्तेहाद का सबब था। ताबूत सकीना की तारीख और गुमशुदगी। रिवायात के मुताबिक ये ताबूत सबसे पहले हजरत आदम अलैहिस्सलाम के दौर में आसमान से जमीन पर नाजिल किया गया था। यह हजरत नूह अलैहिस्सलाम के पास भी रहा, फिर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम और वहां से होते हुए हजरत याकूब अलैहिस्सलाम तक पहुंचा। बाद में यह हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को अता हुआ। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने इस ताबूत में कई मुकद्दस अशिया महफूज की जैसे कि उनकी लाठी, तौरात की तख्तियां, हजरत हारून अलैहिस्सलाम का मखसूस लिबास, आसमानी ग़िज़ा, मनोसलवा और दीगर बाबरकत तबरुकात। ये तमाम अशिया ताबूत के अंदर अल्लाह ताला की तरफ से एक खास रूहानी निज़ाम का हिस्सा थीं। यही वो ताबूत था जिसे बनी इसराइल अपनी सबसे कीमती इलाही मीरास समझते थे। लेकिन फिर एक ऐसा वक्त आया जब ये ताबूत अचानक गायब हो गया। सवाल यह है कि ताबूत कहाँ गया। ये सवाल तारीख का सबसे बड़ा मुअम्मा है।
صدیاں گزر گئیں، بڑی بڑی سلطنتیں بدل گئیں، مگر تابوت سکینہ کا سراغ آج تک دنیا نہ لگا سکی۔ تاریخی روایت بتاتی ہیں کہ جب بنی اسرائیل اللہ کے احکامات کو نظر انداز کرنے لگے اور نافرمانیوں میں مبتلا ہو گئے تو اللہ تعالیٰ کی ناراضگی ان پر نازل ہوئی۔ اسی دوران دشمن قوم ایک جنگ میں تابوت سکینہ کو چھین کر لے گئے، لیکن اس کے بعد عجیب و غریب واقعات پیش آنے لگے۔ جہاں بھی تابوت رکھا گیا وہاں بیماریاں، طاعون اور تباہی نے ڈیرے ڈال دیے۔ دشمن خوفزدہ ہو گئے اور تابوت کو ایک بے لگام گاڑی پر رکھ کر واپس بھیج دیا۔ مگر اس واقعے کے بعد جب بنی اسرائیل کا ظلم اور سرکشی بڑھ گئی تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے دوبارہ سزا نازل ہوئی۔ بخت نصر نامی ایک ظالم بادشاہ نے یروشلم پر حملہ کیا اور یہودیوں کو قتل و غارت گری کا نشانہ بنایا۔ اسی حملے کے دوران یہ تابوت ہمیشہ کے لیے منظر عام سے غائب ہو گیا۔ اس کے بعد یہ تابوت کبھی بھی عوام کی نظروں میں نہیں آ سکا۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ زمین میں دفن کر دیا گیا، کچھ کا ماننا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اسے آسمان پر اٹھا لیا، اور کئی محققین کا کہنا ہے کہ یہ تابوت یروشلم کے نیچے کسی قدیم سرنگ یا کھوئی ہوئی عبادت گاہ میں چھپا ہوا ہے۔ آج تک کسی کو یہ نہیں معلوم کہ یہ صندوق کہاں ہے اور کس کے پاس ہے۔ تابوت سکینہ کی تلاش اور اسرائیل کا جنون۔ تابوت سکینہ کی تلاش آج صرف ایک مذہبی جستجو نہیں بلکہ ایک عالمی اور سیاسی مشن بن چکی ہے۔ یہودیوں کے عقائد کے مطابق جب یہ تابوت دوبارہ دریافت ہوگا تو وہ اس وقت ہیکل سلیمانی کی دوبارہ تعمیر کا آغاز کریں گے، اور یہی وہ جگہ ہے جہاں آج مسلمانوں کی تیسری سب سے مقدس ترین جگہ مسجد اقصی واقع ہے۔ وجہ یہ کہ اسرائیل خفیہ طور پر اور پاگلوں کی طرح دنیا بھر میں آثار قدیمہ کی کھدائی کروا رہا ہے۔ افریقہ، اردن، ایتھوپیا، فلسطین اور خاص طور پر بیت المقدس کے نیچے سرنگیں کھودی جا رہی ہیں۔ موساد جو اسرائیلی خفیہ ایجنسی ہے کے سابق اہلکاروں کے بیانات اور کچھ لیک ہونے والی رپورٹس یہ ظاہر کرتی ہیں کہ اسرائیل تابوت سکینہ کو اپنی مذہبی بقا، سیاسی شناخت اور عالمی طاقت کا سب سے بڑا ذریعہ سمجھتا ہے۔ ان کا ماننا ہے کہ صندوق کی واپسی ان کے گریٹر اسرائیل کے خواب کو پورا کرنے کے لیے ضروری ہے۔ اگر یہ تابوت ان کے ہاتھ لگ جائے تو یہ صرف ایک مذہبی فتح نہیں ہوگی بلکہ یہ ان کی سیاسی طاقت کو دنیا میں سب سے بلند کر دے گی۔ اس لیے وہ اسے حاصل کرنے کے لیے کسی بھی حد تک جا سکتے ہیں۔ تابوت سکینہ اور ایران کا تعلق، ایک نیا تنازع۔ ناظرین، حال ہی میں ایک ایسا سنسنی خیز دعویٰ سامنے آیا جس نے دنیا بھر میں ہلچل مچا دی۔ ایسی اطلاعات گردش کرنے لگیں کہ ایران میں آثار قدیمہ کی ایک خفیہ کھدائی کے دوران کچھ ایسی چیزیں دریافت ہوئی ہیں جسے ممکنہ طور پر تابوت سکینہ سمجھا جا رہا ہے۔ سوشل میڈیا پر کچھ تصاویر، دعوے اور رپورٹس گردش کرنے لگی ہیں۔ کہا گیا ہے کہ اسرائیل نے اس مقام تک پہنچنے کی کوشش کی ہے اور کچھ خفیہ مذاکرات بھی ہوئے ہیں، لیکن ایرانی حکومت نے اس معاملے پر مکمل خاموشی رکھی ہوئی ہے۔ اگر یہ بات سچ ہو تو سوچیں، اللہ کی سب سے بڑی نشانی اس قوم کے پاس ہے جسے اسرائیل اپنا سب سے بڑا دشمن سمجھتا ہے۔ یہ نہ صرف ایک مذہبی بلکہ ایک جغرافیائی، نظریاتی اور سیاسی زلزلہ ہو سکتا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ طاقت کا توازن یکدم بدل جائے گا اور یہ چیز دنیا کو ایک نئے عالمی تنازع کی طرف دھکیل سکتی ہے۔ یہ دعوے اور رپورٹس کتنے سچے ہیں اس کا کوئی حتمی ثبوت نہیں، مگر اس میں کوئی شک نہیں کہ ان دعووں میں ایک بہت بڑی سچائی کی گونج موجود ہے۔ تابوت سکینہ اور امام مہدی علیہ السلام کا دور۔ ناظرین، اسلامی روایات میں تابوت سکینہ کا دوبارہ ظاہر ہونا ایک بہت ہی اہم علامت کے طور پر بیان کیا گیا ہے، اور یہ امام مہدی علیہ السلام کے دور سے جڑا ہوا ہے۔ کچھ معتبر تفاسیر اور اقوال کے مطابق جب بحیرہ تبریہ خشک ہونے کے قریب پہنچے گا تب دنیا ایک بڑے انقلابی مرحلے میں داخل ہو چکی ہوگی۔ اسی دور میں امام مہدی علیہ السلام کا ظہور ہوگا اور ان کی قیادت میں تابوت سکینہ کو دوبارہ منظر عام پر لایا جائے گا۔ یہ تابوت پھر ایک بار اللہ کی طرف سے ہدایت، نصرت اور روحانی طاقت کی علامت کے طور پر ظاہر ہوگا، اور یہی وہ لمحہ ہوگا جب حق اور باطل کے درمیان آخری اور فیصلہ کن معرکہ برپا ہوگا۔ کچھ علماء کا کہنا ہے کہ تابوت کا ظاہر ہونا ایک واضح نشان ہوگا کہ اب دنیا کی باغ ڈور اہل حق کے ہاتھ میں آنے والی ہے، جیسا کہ ہمیشہ کہا جاتا ہے کہ یہ سب اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ سائنسی نظریات اور سوچنے پر مجبور کرنے والی حقیقتیں۔ ناظرین، تابوت سکینہ کے متعلق صرف مذہبی نہیں بلکہ کچھ سائنسی نظریات بھی سامنے آ چکے ہیں جو مزید تجسس اور حیرت پیدا کرتے ہیں۔ کچھ سائنسدانوں اور ماہرین آثار قدیمہ کا ماننا ہے کہ یہ تابوت دراصل ایک قدیم الیکٹرو میگنیٹک آلہ ہو سکتا ہے، ایک ایسا طاقتور صندوق جس میں کوئی خاص توانائی محفوظ تھی، شاید ریڈیشن، اسٹیٹک بجلی یا کوئی ایسی قوت جو انسان کے حواس اور ماحول پر اثر انداز ہوتی تھی۔ بائبل میں بھی ذکر ہے کہ جن لوگوں نے تابوت کو ناپاک نیت سے چھونے کی کوشش کی وہ فوراً ہلاک ہو گئے۔ کیا یہ کوئی سائنسی قوت تھی یا تابوت میں واقعی ایسی چیز محفوظ تھی جو جسم کو نقصان پہنچا سکتی تھی، یا یہ صرف ایک روحانی سزا تھی؟ ان تمام سوالات پر سائنس آج تک کوئی حتمی جواب دینے سے قاصر ہے۔ کچھ ماہرین کہتے ہیں کہ تابوت ایک ہائی انرجی سٹوریج چیمبر ہو سکتا ہے جو لکڑی، سونے اور مخصوص اشیاء کے امتزاج سے ایک خاص برقی میدان پیدا کرتا ہے۔
اگر واقعی ایسا تھا تو یہ تابوت محض ایک مذہبی علامت نہیں بلکہ انسانی تاریخ کی سب سے روحانی توانائی کی مشین بھی ہو سکتا تھا۔ ناظرین، تابوت کو غائب کرنے کا مقصد یہ تھا کہ انسان اسے دنیاوی طاقت، سیاست یا جنگ و جدل کے لیے استعمال نہ کرے۔ یہ ایک امانت ہے جو صرف اہل ایمان کو تب عطا کی جائے گی جب وہ روحانی طور پر تیار ہوں گے۔ جب دنیا گناہوں سے توبہ کرے گی اور ظلم کی جگہ انصاف قائم ہوگا تو اللہ تعالیٰ اپنی یہ نشانی تابوت سکینہ دوبارہ ظاہر کر دے گا۔ ناظرین، اگر آپ کو یہ ویڈیو معلوماتی، دلچسپ اور سوچنے پر مجبور کرنے والی لگی تو اسے لائک ضرور کیجیے گا اور نیچے کمنٹس میں ہمیں ضرور بتائیے گا کہ تابوت سکینہ کے بارے میں آپ کا کیا نظریہ ہے۔ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ تابوت واقعی ایران کے پاس ہے یا یہ کسی سرنگ میں دفن ہے یا آسمان پر محفوظ ہے؟